أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا، وإن الله على نصرهم لقدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. حاضرین جمعہ، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامی، خواتین اسلام، ہر قسم کی حمد و ثنا، بزرگی، بڑائی، کبریائی خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و ذمہ ہے. بعد از درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص خاتم النبیین رحمت للعالمین، ساقی حوض کوثر، شافی حنشر، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. حاضرین جمعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تعلق سے مسلسل ہمارے خطبات چل رہے ہیں. آج 16ویں کڑی ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. مختصراً ہم نے 15 جمعہ میں مکی زندگی کے حالات اور مدنی زندگی کا آغاز سماعت فرمایا. پچھلے خطبہ میں چند اہم چیزیں ذکر کی گئی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ تشریف لائے، تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون کون سے کاموں کو انجام دیا، ان کاموں سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے، کیا نصیحت ملتی ہے، چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھی. اس کے بعد مدینہ میں کس طرح کے حالات ہوئے، اللہ رب العالمین کی جانب سے کس طرح کے احکامات نازل فرمائے گئے، سب چیزیں انشاءاللہ آج کے خطبہ میں ذکر کی جائے گی. مکہ چھوڑ کر صحابہ کرام جب ہجرت کر گئے، یعنی مہاجرین بن گئے، اس کے باوجود بھی اللہ رب العالمین کی جانب سے آزمائشیں آتی رہیں. انہیں ایمان کی وجہ سے، توحید کی وجہ سے آزمایا گیا، اور ایک آزمائش یہ تھی کہ مدینہ میں آنے کے بعد میں تقریباً تمام مہاجرین بیمار پڑ گئے، اور اتنی شدید بیمار ہوئے، اتنی سخت بخار انہیں ہونے لگی کہ مکہ یاد آنے لگا، مکہ کی محبت انہیں سلانے لگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا گیا کہ مہاجرین بیمار پڑ چکے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی بیمار ہیں، بلال حبشی رضی اللہ عنہ بھی بیمار پڑ چکے ہیں، اور اس قدر بیماری کے بخار میں مبتلا ہو گئے. جب انسان کسی پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے اور اپنے گھر بار سے دور ہوتا ہے، تو سب سے پہلے گھر والے یاد آتے ہیں، دوست و احباب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، خاص طور سے جو ہاسٹل میں رہتے ہیں. اسی طریقے سے جو باہر کمانے جاتے ہیں، کسی آزمائش میں گرفتار ہوتے ہیں، پریشانی میں گرفتار ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے اپنا گھر انہیں ستاتا ہے. اسی طریقے سے مہاجرین کو مکہ کی یاد آنے لگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے سامنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں: اللہم حبب الینا المدینہ کما حببت الینا مکہ الرشد وانقل همها الى الجحفة، اللهم بارك لنا في مدنا وسعنا. کہ اللہ رب العالمین جس
طریقے سے ہمارے دلوں میں تو نے مکہ کی محبت کو ڈال دیا تھا، اے اللہ اسی طریقے سے ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت کو ڈال دے، اور اشد تھا یا اس سے بھی زیادہ ہمیں مدینہ کو محبوب بنا دے۔ پھر آپ نے فرمایا وقل اللہ الى الجنبا، اے اللہ جو یہ بخار ہے جو پریشانی ہے اس پریشانی کو اس بخار کو ایک جگہ ہے چوپا اس کی جانب منتقل فرما دے۔ اللہم بارک لنا فی مدینا و سامنا، اے اللہ ہمارے مد میں ہمارے سامنے یعنی ہمارے پل میں اور ناپے جانے والی تمام چیزوں میں تو برکتوں کو لازم بنا دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دعا کی تو تمام مہاجرین کے دلوں میں مدینہ کی محبت بٹھا دی گئی اور مدینہ ان کے دلوں میں بیٹھ گیا، اور جو بخار تھی جس پریشانی کو وہ جھیل رہے تھے اللہ رب العالمین نے اس پریشانی کو اس بخار کو چوپائی کی جانب بھیج دیا۔ صحابہ کرام نے اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ کالی کروں کی عورت ہے، بال بکھرے ہوئے ہیں اور چوپائی کی جانب بھاگ رہی ہے، اس کی تعبیر یہ کی گئی یہی جو بخار ہے وہ چوپائی منتقل کر دی گئی ہے۔ تو پہلی جو آزمائش تھی جو پریشانی تھی اس میں کھڑے ہوتے، اس کے بعد دوسری آزمائش آ گئی، یعنی آزمائش پر آزمائش، ایمان لانے کے باوجود گھر بار کو جب چھوڑا ہجرت کی اس کے باوجود بھی پریشان ہوئی، آزمائیں گئے اسی آزمائش یہ ہوئی کہ کچھ دنوں کے لیے کچھ مہینوں کے لیے مہاجرین کے ہاں اولاد نہیں ہو رہے، بچے نہیں ہو رہے تھے، مشرکین مکہ طعنے دینے لگے۔ جب انہیں اس بات کا علم ہوا یہاں سے جو ہجرت کر کے گئے ہیں ان کے یہاں ولادت نہیں ہو رہی، بچوں کی پیدائش نہیں ہو رہی، تو انہیں طعنے دیے جانے لگے کہ ہمارے معبود ناراض ہو گئے، انہوں نے مکہ کو چھوڑ دیا ہے، اپنے گھر بار کو خیر آباد کہہ دیا ہے، اس لیے ہمارے معبود کتنے زیادہ ناراض ہیں کہ انہیں اولاد نہیں دے رہے ہیں، لہذا ہمارے معبودوں کو خوش کرنا ہوگا۔ لیکن اللہ کے فضل و کرم سے سب سے پہلا مہاجرین میں جو بچہ ہوا عبداللہ بن زبیر بن عوام کے گھر میں عبداللہ کی پیدائش ہوئی، جس کی وجہ سے تمام مہاجرین خوش ہو گئے کہ جو ہمیں تانے دیے جاتے تھے آج سے وہ تانے بھی ختم ہیں۔ مسلمان ان دونوں واقعات میں ہمارے لیے عبرت اور نصیحت یہ ہے کہ جب آزمائشیں آتی ہیں ایمان کے بعد پریشانیاں آئیں گی، پر ہمیشہ رزلٹ جلدی نہیں آتا، نتیجہ جلدی نہیں آتا ہے۔ آج ہمارے یہاں یہ کمی پائی جاتی ہے کہ مسلمان جب نمازی بن جاتا ہے، مسلمان جب اللہ کے قریب آنے لگ جاتا ہے، اللہ کے گھروں کو آباد کرنے والا بن جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے، وہ بیمار ہو جاتا ہے، اس کے بچے بیمار پڑنے لگ جاتے ہیں، کاروبار میں مندی آ جاتی ہے، وہ شکوا اور شکایتیں کرنے لگ جاتا ہے، شیطان اس کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ پہلے جب تک تو قبر پرست تھا تو عید پرست بننے کے بعد تیری حالت کیوں ہو گئی، لگتا ہے تو صحیح دین سے ہٹ چکا ہے، تیرا خالق اس سے ناراض ہو چکا ہے، اس لیے یہ وبائی آ رہی ہے، یہ پریشانیاں آ رہی ہیں۔ یہاں مہاجرین کا یہ سبق ہے کہ مسلمانوں پر آزمائشیں آ رہی ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں، شیطان وسوسے ڈال رہا ہے، مہاجرین کی زندگی کا جائزہ لیجیے، ان سے عبرت اور نصیحت حاصل کیجیے کہ حد پر آنے کے بعد، نمازی بن جانے کے بعد، اللہ والا بن جانے کے بعد بھی اللہ آزماتا ہے، پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے، اس لیے کہ وہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ چند دنوں کے لیے مسلمان بنا ہے، چند دنوں کے لیے نمازی بنا ہے، چند دنوں کے لیے اللہ والا بنا ہے، چند دنوں کے لیے اس نے مسجدوں سے اپنا تعلقات جوڑا ہے، یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے استقامت پر آنا چاہتا ہے، اس لیے جب پریشانی آتی ہے تو جس کا مقصد نمازوں کے ذریعے سے دنیا کمانا، جس کا مقصد نمازوں کے ذریعے سے شادی طے کرنا، جس کا مقصد نمازوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے وہ امتحان میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، تو جب کامیاب ہو جاتا ہے تو نمازوں کو خیر آباد کہہ جاتا ہے، مسجدوں کو چھوڑ دیتا ہے، اس لیے کہ اسے اللہ کی عبادت دنیا کے مقصد کو کمانے کے لیے، دنیا میں کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے کیا تھا، اس لیے اللہ رب العالمین میں آزمائشیں آتی ہیں، اللہ رب العالمین آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، وہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ ایمانی اعتبار سے ہم کتنے مضبوط ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کے آزمائشیں اس لیے آتی ہیں، وہ بتلاتی ہے کہ آزمائش پر آزمائش ہوتی ہے، ایک آزمائش کے بعد دوسری آزمائش، ایک پریشانی کے بعد دوسری پریشانی، لیکن نتیجہ جو آتا ہے، پھل جو آتا ہے، وہ
مہاجرین میں انصار میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صبر کیا صبر سے کام لیا اس کے بعد اللہ رب العالمین نے انہیں طرح طرح کے انعامات سے نوازا. اس کے بعد آزمائشوں کا دور یہی نہیں تھا بلکہ ایک بڑی آزمائش یہ تھی کہ اب نئے نئے دشمن کھڑے ہو رہے تھے. مکہ میں مسلمانوں کے جو دشمن تھے وہ صرف ایک طرح کے کفار مکہ یا مشرکین مکہ. لیکن مدینہ جب آمد ہوئی تو یہاں سب سے پہلے منافقین کی ٹولی نکل جاتی ہے. اور منافق اس شخص کو کہا جاتا ہے جو دل میں کفر کو چھپاتا ہے, جو دل میں شرک کو چھپاتا ہے, اللہ رب العالمین کی دشمنی کو چھپاتا ہے لیکن ظاہر یہ کرتا ہے کہ میں مسلمان ہوں, ظاہر یہ کرتا ہے کہ مجھے مسلمانوں سے محبت ہے, ظاہر میں مسلمان لیکن اندر وہ کافر ہوتا ہے. ایسے انسان کو منافق کہا جاتا ہے اعتقادی اعتبار سے. اور ایسے شخص کا ٹھکانا نار جہنم ہے. وہ جہنم میں سب سے نچلے طبقے میں منافقین ہوں گے. اس لیے کہ آج تک جتنا زیادہ نقصان منافقین نے اسلام کو پہنچایا ہے اتنا زیادہ نقصان آدھائی اسلام میں جو کھلے ہوئے دشمن ہیں انہوں نے اتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچایا ہے. اس لیے کہ اندر کے جو سام ہوتے ہیں آستین کے جو سام ہوتے ہیں اتنا زیادہ نقصان پہنچا دیتے ہیں انسان سوچ نہیں سکتا ہے. انسان یہ سوچتا ہے یہ تو ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ رہتے کھاتے اور پیتے ہیں, یہ ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتے. لیکن جس کے دل میں کفر چھپا ہوتا ہے, جس دل میں شرک کی محبت چھپی ہوتی ہے, وہ کس طریقے سے مسلمانوں اور اسلام کو مٹانے کے لیے سازشیں کرتا ہے, غیروں سے ملنے کی کوشش کرتا ہے. منافقین کی تاریخ انشاءاللہ جب مختصر ذکر کی جائے گی ہمارے سامنے ایسے ایسے واقعات آئیں گے کہ کس طریقے سے مدینہ کے منافقین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کو مٹانے کے لیے طرح طرح کی سازشیں کی. ان کا آغاز اس طریقے سے ہوتا ہے کہ اوس و خزرج میں جو باہم لڑائیاں شروع ہوئی تھی جنگ کی بھڑاس کے بعد قبیلے والوں نے بیٹھک بلائی, میٹنگ بلائی اور کہا کب تک لڑتے رہیں گے, جھگڑتے رہیں گے, کیوں نہ ایک انسان کو اپنا امیر منتخب کر لیا جائے اور اسی کے ہاتھ پر بیعت ہو جائے, اسی کو سردار بنا لیا جائے. تو سب سے پہلے جس کو سردانی کی جانی تھی وہ تھا عبداللہ ابن عبید بن سلول. یہ رئیس المنافقین ہے, منافقین کا سردار ہے. اس کے لیے تاج پوشی کی تیاری ہو رہی تھی. اسی دوران مدینہ کے چند لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے ہیں مکہ میں حج کے دوران, تو وہاں مسلمان ہو جاتے ہیں. جس شخصیت کی انہیں تلاش تھی, جس سردار کی انہیں تلاش تھی, اسے بہتر سردار انہیں مل چکا تھا, اس سے بہتر انسان مل چکا تھا. بلکہ ایسا انسان جو تمام انبیاء کرام کا سردار ہے, جو امام الانبیاء ہے, ایسا سردار دنیا میں مل نہیں سکتا. جب انہیں ملا اور انہیں احساس ہو گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آنے والے ہیں, اب ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سرداری چاہیے. جب رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی کو پتا چلا کہ میری سرداری تو خطرے میں ہے, میری جگہ ایک انسان آنے والا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ہے, انہیں یہ سردار بنائیں گے, اپنا بادشاہ اور حاکم بنائیں گے, اندر ہی اندر اس نے کفر کو چھپایا. اسے اس بات کا نہیں تھا اگر ظاہرہ میں مسلمانوں سے لڑائی کرتا ہوں, مسلمانوں میں اختلاف پیدا کروں گا, تو آج مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہو چکی ہے, مسلمان قوت والے ہو چکے ہیں, لہذا ظاہری اعتبار سے کہیں گے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. باقی کی باتیں میں اس نے طرح طرح کی سازشیں کی اور یہی سے نفاق کا بیج بویا جاتا ہے. مکہ میں منافقین نہیں تھے, مدینہ میں منافقین تھے. یہاں ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ جہاں اسلام کمزور ہوتا ہے وہاں منافقین نہیں ہوتے. اس لیے کہ اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے, مسلمانوں کو ستانے کے لیے وہاں کوئی ڈر نہیں ہوتا, لہٰذا جو دشمن ہوتے وہ کھل کر کے سامنے آتے تھے. مکہ میں کھل کر کے دشمن سامنے آتے تھے, لیکن مدینہ میں اس لیے کہ مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہوا, مسلمانوں کی حکومت قائم ہونے والی تھی, یہاں اسلام کو استحکام اور اسلام کو قوت مل رہا تھا. نتیجہ یہ ہے کہ ایسے حالات میں جہاں اسلام پرکھتا ہے, جہاں اسلام کی نشو و اشاعت ہوتی ہے, وہاں منافقین کی ٹولیاں اس آڑ میں لگ جاتی ہے کہ کس طریقے سے باطن میں چھپ چھپ کر کے اسلام کو مٹانا ہے. اس طریقے سے مدینہ میں منافقین کا آغاز ہوتا ہے اور ہر طریقے کی وہ سازشیں کرتے ہیں. دوسرا تو دشمن کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام کا یہودیوں کی شکل میں. مکہ میں یہودی نہیں تھے لیکن مدینہ میں یہودی تھے. یہ ایسی قوم ہے, یہ ایسی قوم ہے
انسانوں سے آج مثالیں دیتے ہیں کہ اگر سانپ کو ہم دودھ پلا کے اور گھر میں پالیں گے تو ایک دن ہمیں ٹس لے گا، یہی حالت ہی ہوئی ہے۔ جب ان کو ستایا جاتا ہے، ان کو پریشان کیا جاتا ہے، تو چند مسلمان یا چند انسانیت نواز ایسے انسان کھڑے ہوتے ہیں کہ ان کو ستایا جا رہا ہے، ان کو رہنے کے لیے تھوڑی سی جگہ دے دی جائے، تھوڑی سی جب جگہ دی جاتی ہے تو کس طریقے سے یہ ظالم اس جگہ کا استعمال کر کے خود اسلام کو مٹانے کے دم پہ ہو جاتے ہیں۔ آج ہمارے سامنے مدینہ کی مثال ہے، اسی طریقے سے ہمارے سامنے فلسطین کی مثال ہے کہ کس طریقے سے مسلمانوں نے رہنے کے لیے غزہ پٹی پر تھوڑی سی چیز دی تھی، تھوڑی سی جگہ دی تھی، آج یہ ظالم کس طریقے سے وہی کے مسلمانوں کو مٹانے پہ در پہ ہیں اور اسلام کو نیست و نابود کرنے کی خواب دیکھ رہے ہیں۔ انتہائی ظالم قوم ہے، ایسی ظالم اور ایسی دشمن قوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کی دشمنی کے تعلق سے فرمایا ہے لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا۔ اس تاریخ اسلام میں مسلمانوں کی مومنوں کی سب سے کٹر دشمن یہی یہودی ہیں، ان یہودیوں کو اللہ رب العالمین نے کٹر دشمن قرار دیا تھا، آج اس طریقے سے وہ چالیں چل رہے ہیں اور مسلمان انہیں کٹر دشمنوں کی نکالیاں کر رہے ہیں اور ان سے محبت کرتے ہیں۔ آج دیکھیے ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا چلنا پھرنا، ہماری شادی کا غرضیے کی زندگی کے ہر معاملات میں کہیں نہ کہیں ہم جا کر کے یہودیوں سے مل جاتے ہیں۔ ہمیں اسلام پسند نہ آیا، اسلامی شادیاں پسند نہ آئی، ہمیں اسلامی تاریخ میں کیے جانے والے کام پسند نہیں آئے، ہمیں پسند آتے ہیں تو ان یہودیوں کے کام، ان یہودیوں کا کلچر، ان یہودیوں کا تہذیب و تمدن کیسے مسلمان ہیں، کتنے بھولے بھالے ہیں۔ جو دشمن تھا وہ یہودیوں کو کٹر دشمن قرار دیا گیا، آج ہمیں اپنا حامی سمجھتے ہیں، اپنا مددگار سمجھتے ہیں۔ ضرورت ہے مسلمانوں ان کی دشمنی کو جانچا جائے، دیکھا جائے، کبھی بھی ہم سے راضی نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہودیوں نے اندر ہی اندر سازشیں کی، ہر طریقے سے کتنے غزوات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی وجہ سے ہوئے کہ اس طریقے سے اسلام کو مٹانے کے در پہ ہو گئے، یہودیوں کی سازشوں کا سامنا کرنا۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کی جانب سے پہلے درجے احکام نازل ہونا شروع ہو گئے۔ مکہ میں زیادہ تر اسلام کے جو احکام نازل ہوتے ہو تو توحید کے تعلق سے، عقیدے کے تعلق سے، اخلاق کے تعلق سے بہت کم ایسا تھا کہ مکہ میں یہ کہا گیا ہو بڑا کام کرنا ہے، بڑا کام ضرور جانا ہے۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین کا قبول حق نہیں ہے، کوئی جانتا ہے کہ بندوں کی تربیت کس طریقے سے کرنی ہے، تدریج اسٹیپ بائی اسٹیپ کے ساتھ۔ جب ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، اخلاق و کردار کے اعتبار سے مضبوط ہو جاتے ہیں، اس کے بعد کسی مسلمان کو یہ کہا جائے تیری عادت گندی ہے اسے چھوڑنا ہوگا، جب ایمان مضبوط ہو جاتا ہے فوراً مسلمان چھوڑ دیتا ہے۔ لیکن جب ایمان کمزور ہوتا ہے، اس کے اخلاق اور کردار کمزور ہوتے ہیں، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ حرام بار بار کہا جائے ایمان حرام ہے لیکن آسانی سے چھوٹا نہیں ہے۔ اس لیے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مکہ کے آداب بھی یہ کہہ دیا جاتا کہ آج سے شراب حرام ہے، شراب چھوڑ دینا ہے، تو کوئی ایک بھی شراب کو نہ چھوڑتا۔ اس لیے پہلے تربیت کی ضرورت ہے، پہلے اس انسانی ذہن کی تربیت کی ضرورت ہے کہ انسانی ذہن کو اسلامی بنایا جائے، اسلام کے دل کو اسلامی رنگ میں رکھا جائے، تب جا کر کے مسلمان اسلام سے محبت کرتا ہے۔ اس کے بعد اس کے سامنے اللہ رب العالمین کا جو بھی فرمان آتا ہے وہ حرام کام کو یوں ہی چھوڑ دیتا ہے۔ صحابہ کرام کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، اس لیے جب صحابہ کرام ایمانی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے مضبوط ہو گئے، اب مدینہ میں احکام کا احکام نازل ہو رہے ہیں۔ سن 1 ہجری کے ختم ہونے پر اور قریب قریب سن 2 ہجری کا آغاز ہو چکا ہے، اللہ رب العالمین نے احکام نازل کرنا شروع کر دیا۔ انہیں احکام میں روزے، رمضان کے روزے کو فرض قرار دیا گیا، اور اس کے بعد زکات الفطر کے احکام نازل کیے گئے، عید کے احکام نازل کیے گئے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے زکات کا نظام اور زکات کا سسٹم دیا۔ اللہ رب العالمین جو احکام نازل کر رہا تھا، انہیں احکام میں سب سے بڑا حکم، سب سے بڑا چیلنج کا جہاد کا حکم۔ اللہ رب العالمین نے اسلامی تاریخ میں جہاد کا آغاز ہوتا ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت میں۔ آج اسی جہاد کو لے کر کے دشمنان اسلام
اور کچھ مسلمان جو سینکڑوں ذہن میں ہیں، دل میں ذہن میں ہیں، اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو مجروح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس طریقے سے دین اسلام کی تعلیمات کو مجروح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے کہ جب سیرت پڑھتے نہیں ہیں، جب سیرت جانتے نہیں ہیں، تو کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا دفاع کریں گے؟ جب سیرت پڑھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جیونی کو سنیں گے اور سنائیں گے، تو ہمارے پاس علم ہوگا، ہمیں جواب دینے کے لیے ایسی ایسی چیزیں ملیں گی، ایسے ایسے نکتے ملیں گے کہ دشمنان اسلام جس جس طریقے سے، جن جن ناحیوں سے دشمنان اسلام ہمارے نبی پر حملہ کرتے ہیں، اسلام کی تعلیمات پر حملہ کرتے ہیں، اور خاص طور سے جہاد جیسی بہترین نعمت پر انگلیاں اٹھاتے ہیں، ہمارے پاس جواب ہوگا۔ پہلا بہترین جواب یہی ہے، کوئی ایسی قوم دنیا میں بتائیے، کوئی ایسا ملک دنیا میں بتائیے جس کے پاس فوج نہیں ہو، جو اپنا دفاع نہیں کرتا ہے، یہ ہندوستان کی فوج، یہ پڑا ملک کی فوج، اور رکشہ کے نام پر کس کس طریقے سے بجٹ پاس کیے جاتے ہیں، کس لیے؟ کھیلنے کے لیے، یا اخلاق کا درس دینے کے لیے، یہ اس لیے تیار کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی دشمن ہمارے اوپر حملہ کرے تو اس ملک کی حفاظت کرنا ہے، اس ملک کا دفاع کرنے کے لیے فوج کو تیار کیا جاتا ہے۔ اگر اسلام اپنے دفاع کے لیے، اسلام کی تعلیمات کے لیے وہی سسٹم اپناتا ہے، وہی فطرت کے تقاضوں کو اپناتا ہے، تو آج اسی اسلام پر کیچڑ اچھالے جاتے ہیں۔ آج یہ رامائن ہے، یہ مہابھارت ہے، کس کے نام ہے؟ جنگوں کے نام ہے۔ کارگل یوگ کس کا نام ہے؟ کس سے جنگ ہوئی؟ سب جنگوں کے نام ہے۔ لہذا ہر ترقی یافتہ، ہر غیرت مند قوم فوج کو رکھتی ہے اور اپنی دفاع کے لیے حد تک امکان کوشش کرتی ہے، اور بے غیرت ہو جاتی ہے وہ قوم جس کے دفاع کے لیے اپنی کوئی فوج نہیں، اپنا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ اس لیے یہ قدرت کا نظام ہے، یہ فطرت کا تقاضا ہے کہ اپنا دفاع کے لیے، اپنے حق کو لینے کے لیے اسلام بھی کسی طریقے سے جہاد کرے، یا مسلمان کس طریقے سے میدان جہاد میں آ سکتے ہیں، یہ ٹریننگ دی جاتی ہے۔ اور یہاں مکہ اور مدینہ میں جو فرق ہے کہ مکہ میں صحابہ کرام چاہتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین نے اجازت نہ دی، یہاں ہر مسلمان کو یہ سمجھنا ہے، اس لیے کہ مکہ کے حالات سازگار نہیں تھے، مکہ کے مسلمان خود کو استحکام کے اعتبار سے کمزور تھے، انفرادی حیثیت بھی چھپ چھپ کر کے عبادتیں کیا کرتے تھے، لیکن جب مدینہ میں آئے اختیار ہر اعتبار سے وہ امام مل گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں الامام جبنا، امام ڈھال ہے، اسی کے حکم سے لڑائی لڑی جاتی ہے، جب ایسے حالات ہو جاتے ہیں تب جا کر کے جہاد ہوتا ہے، لیکن جہاں دعوت کا میدان کھلا ہوا ہو، آپ صحیح طریقے سے عبادت کر سکتے ہو، کوئی رکاوٹیں نہ ہو، وہاں مسلمانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ دعوت اللہ کو پھیلانے کے لیے، اللہ رب العالمین کے پیغام کو پہنچانے کی حد تک امکان کوشش ہونی چاہیے۔ اور دونوں میدان میں مسلمان ناکام ہو چکے ہیں۔ اس ہندوستان میں ہمارے سامنے کتنے سالوں تک ہمارے قانون، ہمارے دستور اجازت دے رہا تھا کہ آپ اذان دیجیے، آپ نماز قائم کیجیے، آپ اسلام کی دعوت دیجیے، لوگوں کو بہترین طریقے سے مسلمان بنائیے، ہمارے یہ قانون، ہمارے یہ دستور اجازت دے رہا تھا۔ ٹھیک ہے، چند سالوں سے ظالموں کی وجہ سے، کچھ نام نہاد فرقہ پرستوں کی وجہ سے حالات سازگار نہیں ہے، لیکن آج بھی حالات ہمارے لیے بہتر ہے کہ کسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی توحید کا پیغام پہنچائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا پیغام پہنچائے۔ اس لیے مسلمانوں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر طریقے سے اسلام کی صحیح تعلیمات کو سیکھے اور سکھائے۔ اللہ رب العالمین نے جہاد کرنے کی جو اجازت دی تھی، اس کے کئی اور عوض و مقاصد ہیں۔ سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ یہ زمین جو اللہ کی ہے، یہ دھرتی جو اللہ کی ہے، اس میں بسنے والے انسان بھی اسی کے ہیں، وہ خالق ہے، سب اسی کے مخلوق ہے، اس کی دھرتی پر، اس کی زمین پر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اسی کے نام لینے کو روکا جائے، لا الہ الا اللہ کی پکار کو روک دیا جائے، یا اس کی جب دعوت دی جاتی ہے تو ہی کی جانب بلایا جاتا ہے، تو رکاوٹیں کھڑی کی جائے، تو اللہ رب العالمین کو نظام سے لڑا جاتا ہے، اللہ رب العالمین کی توحید کو مٹانے کی کوششیں ہوتی ہیں، یہ دعوت اللہ کو پھیلانے کے لیے رکاوٹیں آتی ہیں، تب جا کر کے اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے جب حالات ہو جائے، قوت ہو جائے، امام ہو، خلیفۃ المسلمین ہو، اس کے اندر میں ہمیں جا کر کے جہاد کرنا ہے۔ ایسا نہیں کسی کا جذبہ جاگا، کوئی کھڑا ہو گیا اور یہ جہاد کے نام پر نعرے لگانے لگا، اسلام قطعی اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ اس تعلق سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، دوسروں تک سکھانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اسلام میں جو جہاد ہے، ہمارے اسلام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، اس کو
کو پڑھنے کی ضرورت ہے انشاءاللہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کے حالات آئیں گے اس میں کس طریقے سے ہمیں دین اسلام نے غزوات میں جنگوں میں اخلاق کو اپنانے کی تعلیم دی ہے اسے اندازہ ہوگا کہ دین اسلام کتنا پسندیدہ کتنا محبوب دین ہے تو اس لیے اغراض و مقاصد کو جاننا ضروری ہے پہلا مقصد ہے اللہ کی توحید کو پھیلانا اللہ رب العالمین کی دعوت کو بلند کرنا اس لیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو بھیجتے جہاد کے لیے روانہ کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت کرتے کہ جا کر سب سے پہلے توحید کی انہیں دعوت دینا ہے انہیں یہ بتلانا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کے مستحق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دے کر کے جھنڈا دے کر کے بھیجا تو انہیں نصیحت کی تھی کہ کل میں جس انسان کو جھنڈا دینے والا ہوں جس انسان کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے والا ہے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا دیا گیا تو آپ نے فرمایا تھا کہ تیرے ہاتھ کا ہر ایک انسان بھی مسلمان ہو جائے دین اسلام پر آ جائے یہ سرخ اونٹوں سے بہتر محبت ہے گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے لیے روانہ کرتے وقت یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ ہمارا مقصد اعلیٰ کلمہ اللہ ہے اللہ کے کلمے کی بلندی ہے ہمارا مقصد اس دنیا سے شرک کو مٹانا ہے ہمارا مقصد اس دنیا میں جو فساد پھیل رہا ہے اس فساد کو ختم کرنا ہے لیکن ایسے غیر مسلم جو ہمیں کوئی تکلیف نہیں دیتے ہمیں ستاتے نہیں ہیں ان کے لیے اسلام حکم دیتا ہے تو ان کے ساتھ رواداری ان کے ساتھ اچھے اخلاق کا نمونہ پیش کیا جائے اسلام صرف انہیں مشرکین کے ساتھ انہیں کافرین کے ساتھ جہاد حکم دیتا ہے جو خود اسلام کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہوں یا اسلام کو روکنا چاہتے ہوں یا مسلمانوں کو سنانا چاہتے ہو ہر ایک مسلم کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرنے کی اسلام میں تعلیم نہیں دیتا ہے اس جہاد کے ذریعے سے اللہ رب العالمین ہمیں یہ بتلانا چاہتا ہے کہ دنیا کی محبت میں نہ پڑے کہ مسلمان دنیا کی محبت میں گرفتار نہ ہو اسلام چاہتا ہے جنت میں جانا چاہتے ہو تو اس کے لیے ہمیں ہر طرح کی قربانی دینی ہوگی کبھی کبھار جان کی قربانی بھی اسلام مانتا ہے جس طریقے سے صحابہ کرام نے جان کی قربانیاں دی یہی اسلام دکھانا چاہتا ہے کہ تمہارے دل میں اس اسلام کی کتنی محبت ہے اللہ رب العالمین کی کتنی محبت ہے کہ جان دینے کے لیے تیار ہے نعرے تو آئے بہو نہیں نعرے ہم لگاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سر کٹانے کو تیار ہے اللہ کی توحید کو سر کٹانے کو تیار ہے لیکن جب ہم اپنے اخلاق کو دیکھتے ہیں اپنے کردار کو دیکھتے ہیں اسلامی تعلیمات پر عمل کو دیکھتے ہیں تو ہم زیرو ہو جاتے ہیں ہم صفر ہو جاتے ہیں یہ کٹانے کے لیے تیار ہے لیکن اللہ رب العالمین کا حکم آتا ہے کہ مسلمانوں پانچ وقت کی پہلے نماز ادا کرنی ہے پہلے اخلاق کو سوارنا ہے تمہارے اخلاق کو کردار کی گواہی دے مسلمان ہے وہاں ہم زیرو ہے اس لیے مسلمان دعوے سے کام نہیں ہوتا ہے صحابہ کرام نے سب کچھ قولاً اور عملاً کر کے دکھلایا ہے تب جا کر وہ مجاہد ہوئے تب جا کر وہ شہید ہوئے اللہ رب العالمین نے انہیں کئی مرتبے دیے ضرورت اس بات کی ہے کہ جہاد کس مفہوم کو خود مسلمان بھی سمجھے آج ہم صحیح تصور کو جانتے نہیں سمجھتے نہیں ہے نتیجہ یہ ہے غلط تصور رکھنے کی وجہ سے خود پریشان ہوتے ہیں دوسروں کو پریشان کرتے ہیں اس لیے ضرورت ہے جہاد کے اغراض و مقاصد کو سمجھے اور امت تک لوگوں تک یہ پیغام پہنچائے کہ اسلام میں جو جہاد کی تعلیم دی گئی ہے کتنی پاکیزہ ہے کتنی اخلاق مند ہے غیروں کی تعلیم میں غیروں کے لڑائی جھگڑے میں کس طرح اسلام ہمیں بتلاتا ہے ہمارے اخلاق کیسے ہونے چاہیے کردار کیسے ہونے چاہیے یہ چند احکام اللہ رب العالمین نے نازل فرمائے اور اس کے بعد ایک بات دیگرے اللہ رب العالمین کی جانب سے احکامات آتے رہے اس لیے کہ مسلمان ایمانی اعتبار سے مضبوط ہو چکے تھے اور جو بھی حکم آتا تھا اس پر عمل کرنے کے لیے وہ جان کی بازی لگانے کے لیے تیار تھے اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو سیرت النبی سے بہترین درس حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی غیر مسلم پائے جاتے تھے وہ بھی اپنے عید اور اپنے تہوار منایا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا تھی کس طریقے سے دین اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے آج مسلمان مصلحت کے نام پر
حکمت کے نام پر کس قدر دینی تعلیم سے دور ہوتا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ غیر مسلموں کے تہواروں پر جھڑی لگ چکی ہے. ایم پی دیوالی کے نام پر، ایم پی ہولی کے نام پر مسلمانوں پتا بھی ہے کس چیز کی خوشی کی ہم انہیں کس طرح کانگریچولیشن دے رہے ہیں، کس طریقے سے انہیں مبارک باد دے رہے ہیں. اور نہ جانے کس قدر مسلمان آج بدعت ہو چکے، اسلامی تعلیم کو بھول چکے ہیں، وہ کس طریقے سے اللہ رب العالمین کے ساتھ اس تہوار میں شرک کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں. اور ہم انہیں کہتے ہیں آپ اس کفر پر اور شرک پر خوش رہو. کبھی شرابی کو مبارک باد دیتے ہیں، شراب پینا کبیرہ گناہ ہے، لیکن کبھی ہم کہتے ہیں اس مصلحت یہ ہے، نماز آگے ہے، حکمت یہ ہے، انہیں تو کبھی ہم مبارک باد نہیں دیتے. کبھی چور کو مبارک باد کیوں نہیں دیتے؟ دنیا میں جو فساد کرنے والے انہیں مبارک باد کیوں نہیں دیتے؟ جب یہ تو کبیرہ گناہ ہے. لیکن جو کفر ہے، جو شرک ہے، جہاں لکشمی کی پوجا ہو رہی ہے، جہاں نہ جانے کن کن خداؤں کی عبادتیں ہو رہی ہے، اور ان میں ہم اس قدر رواداری، اس قدر حکمت اور اس قدر مصلحت، ہمیں اللہ کی توحید کی پرواہ نہیں، ہمیں اللہ رب العالمین کی تعلیمات کی پرواہ نہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی پرواہ نہیں، کہ اللہ کے نبی سے زیادہ ہم روادار ہیں، کہ اللہ کے نبی سے زیادہ ہم مصلحت کا تقاضا رکھنے والے ہیں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہم حکمت کو جاننے والے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ کیا، اور کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے پیش آئی، ہمارے سامنے نمونہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں سکھلاتی ہے کہ ان کے ساتھ ہمیں کیسے رہنا ہے، کس طریقے سے رہنا ہے. ہمارے سامنے تعلیمات کھلی بھی ہیں، لیکن کفر پر خوشی کا اظہار کرنا اور انہیں مبارکباد پر مبارکباد دینا یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے. یہ کفر پر خوشی ہے، یہ مشرکانہ کام پر خوشی ہے. جانے انجانے میں کہاں جا رہے ہیں. اس لیے مسلمان چاہتے ہیں یہاں غیر مسلموں کی تعداد زیادہ ہے. اگر ہم ہیپی دیوالی نہیں کہیں گے، پلا پلا نہیں کہیں گے، یہ سمجھیں گے کہ دشمن ہے مسلمانوں. اللہ رب العالمین نے قرآن میں بھی یہ فرمایا ہے کہ یہودی اور نصرانی آپ سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے، حتیٰ تب ہاں آپ یہودی بن جائے تب یہ خوش ہوں گے، آپ نصرانی بن جائے تب خوش ہوں گے. اسلام کئی پیغام دیتا ہے کہ ایسے مقامات پر چاہیے لکم دین لکم ولی دین، کہ تمہارے لیے تمہارا دین مبارک ہو، لیکن ہمارے لیے ہمارا دین ہے. ہم اسلام کا سودا نہیں کر سکتے، ہم کفر پر خوشیاں نہیں منا سکتے ہیں. کفر کو مٹانے کے لیے آئے ہیں، شرک کو مٹانے کے لیے آئے ہیں. ان کو کیسے ہم دے کے تاریخ، ان کو کیسے سمجھائیں گے توحید کا سبق، جب ان کے کفر پر ہم خوشیاں منا رہے ہیں. اور کیسے کیسے مسلمان بچے آج نوجوان نسل بگڑ رہے ہیں، ان سے زیادہ تو ہم پٹا کے چھوڑ رہے ہیں. نہ جانے کس چیز کی خوشی ہے، نہ جانے کون سی رواداری ہے. مسلمانوں رب کے سامنے کیا منہ کر کے جائیں گے؟ یہی اسلام، یہی توحید سے محبت ہے. ضرورت ہے اسلامی تعلیمات کو سمجھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خود قرآن نے ہمیں میسج اور پیغام دیا ہے کن کے ساتھ ہمیں کیسے رہنا ہے، کن کن طریقوں میں ہم ان کے ساتھ شریک ہو سکتے ہیں، اور کہاں کہاں ہم ان کے کام میں شریک ہو کر کے مدد کر سکتے ہیں. لیکن کفری کاموں پر، شرکی کاموں میں شریک ہونا اور انہیں بدھائیاں دینا، نہ جانے کس طرح کی باتیں دکھنا، یہ مسلمان کے لیے شعبہ نہیں ہے. مسلمان کو سمجھنا ہے اس دل میں توحید کی محبت کو بٹھائے، کفر سے نفرت کو بٹھانا ہے. یہی والا اور بڑا کا پیغام اسلام ہمیں دیتا ہے. آج ضرورت ہے، اگرچہ کبھی کبھار ایسی باتیں ہمارے بھائیوں کو بڑی مشکل لگ جاتی ہے، دل پر چوٹ پہنچتی ہے، لیکن حقیقت میں مسلمانوں یہ قرآن کی تعلیمات کے خلاف ہے، اللہ رب العالمین کی تعلیمات کے خلاف ہے. اس لیے جانے انجانے میں کبھی کبھار ہم اس طرح سے شکار ہو جاتے ہیں، کبھی کبھار ایمان کا سودا کر بیٹھتے ہیں. اس لیے چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اللہ رب العالمین ہمیں صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں سے جو مسلمان پریشان حال ہے پریشانی کو دور فرما دے، اللہ رب العالمین ہمیں سے جو بیمار ہے تمام مسلمانوں کو شفا کاملہ حاصل عطا فرما دے، ہمیں سے جو مقروض ان کے قرض کی ادائیگی کی سبیل عطا فرما دے، ہمارے جو بھائی دنیا کو چھوڑ کر کے جا چکے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں مغفرت فرما دے، ہمیں عذاب قبر سے بچا لے، عذاب جہنم سے بچا لے، ہمارا خاتمہ قبول فرمائے. آمین. اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ.